مجید کے لیے دعویٰ دیتا ہوں، ہمارے علاقہ کے مایہ ناز قاری دار العلوم مقصودیہ غوثیہ کے طالب علم حافظ نور خان صاحب کہ وہ تشریف لائیں اور ہمارے قلوب و اذہان کو تلاوت قرآن مجید سے منور فرمائیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، ولقد كتبنا في الزبور من فما يكذب
وَمَا يُكَذِّبُكَ بَعْدُ بِالدِّينِ أَلَيْسَ اللَّهُ بِأَحْكَمِ الْحَاكِمِينَ أَمَاتُ بِاللَّهِ صَدَقَ اللَّهُ